مومن لوگ وہ ہوتے ہیں جن کا ایک خاص معاملہ اللہ کے ساتھ طے پا جاتا ہے ایک خاص نسبت رب اور رشتہ استوار ہو جاتا ہے وہ معاملہ اور وہ رشتہ اور وہ نسبت انہیں مومن بنا دیتی ہم نے مومن ہونا صرف زبان سے کلمہ پڑھ لینے تک محدود اور محصور کر لیا ہے اور ہم اس حقیقت کو بھول گئے ہیں جو اللہ اور بندے کے درمیان ایک خاص تعلق اور معاملے کی صورت میں واقع ہوتی ہے اور اس حقیقت کے واقع ہونے سے بندہ مومن بنتا ہے تو ہمارا مومن ہونا رسمن تو درست ہے معنن اور حقیقتن مہوم ہو گیا ہے اور معدوم ہو گیا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے شاع فرمایا ان الجنہ وہ ایک سودا ہے وہ رشتہ وہ نسبت وہ معاملہ ایک سودا ہے خرید و فروخت کا سودا جب انسان کہتا ہے اشد اللہ الا اللہ اشاد ان محمد رسول اللہ جب وہ کلمہ طیبہ پڑھتا ہے اور توحید و رسالت کی گواہی دیتا اور اقرار و تصدیق کے ذریعے ایمان کو اپناتا ہے در حقیقت اس شہادت کے عمل سے وہ اللہ کے ساتھ ایک سودے میں داخل ہوتا ہے ایک بے و شراء خرید و فروخت ایک معاملے میں داخل ہوتا ہے وہ معاملہ کیا ہے اللہ العزت نے فرمایا کہ بے شک اللہ نے مومنوں سے ان کی جانے اور ان کے مال خرید لیے ایمان کے سودے کے ساتھ ایمان ایک ایسا سودا ہے جس کے ذریعے مومن اپنی جان اور اپنا مال اللہ کے ہاتھوں فروخت کر دیتا اللہ کے حضور اپنی جان و مال فروخت کر دیتا یہ انا لہم کس کے اللہ پاس اس مومن کو اس کی جان و مال کے عوض اپنی بارگاہ سے جنت کی قیمت عطا فرما دیتا جنت اس کے جان و مال کی قیمت بن جاتی ہو یا نماز اپنی حقیقت سے محروم رہی علی ذکری میری یاد کی خاطر نماز قائم کرو نماز قائم ہوئی تو وہ جو مردان مومن تھے مومن بندے تھے جن کے اندر نماز اور ذکر الہی کی حقیقت اتر گئی اور جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کی تذکیر سے نفع حاصل کر لیا اور جو مقصد نماز کو اور مقصد عبادت کو اور مقصد ذکر کو پا گئے